अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ की खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। तेलंगाना में मुस्लिम ओहदेदार नाइंसाफी का शिकार, अहम ओहदों पर 4% नुमाइंदगी भी नहीं। 33 कलेक्टर्स में 2 मुसलमान, एक भी एडिशनल कलेक्टर नहीं। अहम ओहदों से हटाकर गैर अहम पोस्टिंग से ओहदेदारों में मायूसी। बरक़ी शरह में कोई इजाफा नहीं होगा, अवाम को बड़ी राहत। हुकूमत ने महकमे बरक़ी की आमदनी और अखराजात के खसारे 10,535 करोड़ रुपए अदा करने से इत्तफाक किया। साबिक़ मेयर GHMC बोंतुराम मोहन ने CBI के निशाने पर तेलंगाना में CBI और इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट व इनकम टैक्स कार्रवाइयों के दौरान साबिक़ मेयर बीराम मोहन ने कहा उन्हें CBI की जानिब से कोई नोटिस नहीं मिली। नागुल में जेवरात की दुकान में फायरिंग, 2 अफराद जख्मी, हमला आवर कीमती जेवरात लेकर फरार। शुमाली हिंद की रियासतों की टोलियों पर शुबह। वज़ीर फाइनेंस हरीश राव ने BJP पर ब्लैकमेल की सियासत का लगाया इल्जाम और कहा TRS एजेंसियों की कार्रवाइयों से खौफजदा नहीं होगी बल्कि उसका मुकाबला करेगी। शहर में आवारा कुत्तों का गौल, शहरियों में खौफ व दहशत। मेहदीपट्टनम में कुत्ते के हमले में कमसिन लड़का जख्मी, GHMC ख्वाब गफलत में। मिनॉरिटी स्टडी सर्कल की सरगर्मियां ठप, अक़लियती उम्मीदवारों के लिए कोई कोचिंग नहीं। सिविल सर्विसेज कोचिंग की शराइत में तब्दीली जरूरी, 7 बरसों में एक भी मुस्लिम मुंतखब नहीं, कोचिंग के बजाय सिर्फ मटेरियल की फराहमी। हैदराबाद में ट्रांसपोर्ट सिस्टम को मजीद बेहतर बनाने हुकूमत की मसाई, मेट्रो रेल दूसरे मरहले के इफ्तिताह की तैयारी। वज़रा नवाज यादव, मोहम्मद महमूद अली, सबिता इंदिरा रेड्डी और दीगर का दौरा। हुकूमत ने 9 मेडिकल कॉलेजेस में 3,897 जायदादों पर तकर्रुरात की दी मंजूरी। फी कॉलेज 433 जायदादें मुख्तस। वज़ीर सेहत हरीश राव का खैर मक़दम। आसिफाबाद में गिद्ध की नकल मकानी, महकमे जंगलात और माहौलियात के जहदकारों में खुशी की लहर। चंद्रबाबू नायडू को पोलावरम प्रोजेक्ट के दौरे से रोक दिया गया। आंध्र प्रदेश के पोलावरम प्रोजेक्ट के करीब सूरत हाल उस वक्त कशीदा हो गई जब पुलिस ने सदर तेलुगुदेशम चंद्रबाबू नायडू को प्रोजेक्ट के लिए जाने के दौरान रोक दिया। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। तेलंगाना में सिर्फ मुस्लिम अक़लियत ही इंसाफ से महरूम नहीं बल्कि मुस्लिम अक़लियत से ताल्लुक़ रखने वाले आला ओहदेदार भी नाइंसाफी का शिकार हैं और उन्हें अहम ओहदों से महरूम रखा गया। नई रियासत की तश्कील के बाद ओहदेदारों को उम्मीद थी कि उनके साथ इंसाफ होगा और काबिलियत और सीनियरिटी की बुनियाद पर पोस्टिंग दी जाएगी, लेकिन गुज़िश्ता 8 बरसों में मुस्लिम ओहदेदारों को महरूमी का एहसास सताने लगा है। जब कभी अहम ओहदों पर तकर्रुरात की बात आती है तो मुस्लिम ओहदेदारों की कमी का बहाना किया जाता है। तेलंगाना में आला ओहदेदारों में मुसलमानों की तादाद काफी कम है, लेकिन जो ओहदेदार हैं उन्हें इंसाफ नहीं दिया गया। मुसलमान 4% तहफ़्फ़ुज़ात की बरकरारी की जद्दोजहद में हैं, लेकिन मुस्लिम ओहदेदारों को 4% भी अहम ओहदे हुकूमत में हासिल नहीं हुए। तेलंगाना सेक्रेटरिएट मुस्लिम ओहदेदारों से तेजी से खाली हो रहा और गैजेटेड रुतबे के मुस्लिम ओहदेदारों की कमी आने वाले चंद बरसों में सूरत हाल को मजीद संगीन बना देगी। तेलंगाना में यूं तो 14 मुस्लिम
مسلم عہدیدار ایسے ہیں جنہیں اعلیٰ عہدوں پر فائز کیا جاتا ہے، لیکن ان میں سے بیشتر غیر اہم عہدوں پر فائز کیے گئے۔ سیکریٹری رتبے کے عہدوں پر صرف 2 عہدیدار ہیں، جن میں احمد ندیم اور سید علی مرتضی رضوی شامل ہیں، جو اعلیٰ ترتیب اقلیتی بہبود اور ہیلتھ میں خدمات انجام دے رہے۔ تلنگانہ حکومت نے برقی صارفین کو بڑی راحت فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ آمدنی و اخراجات میں جو 10,535 کروڑ روپے کا خسارہ حکومت سے ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ واضح رہے کہ مرکز نے برقی قوانین میں ترمیم کر کے آئندہ سال سے فی یونٹ 30 پیسے اضافے کے اختیارات ڈسٹریبیوشن کمپنیوں کو دیے تھے، جس پر ایک ہفتے قبل ترمیمی نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا تھا، جس کا جائزہ لینے کے بعد حکومت نے عوام پر مزید مالی بوجھ عائد نہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ تلنگانہ کی 2 پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیوں نے اسٹیٹ الیکٹریسٹی ریگولیٹری سے درخواست کی ہے کہ وہ برقی کی موجودہ قیمتوں کو آئندہ مالیاتی سال 2023-24 کے لیے جوکتوں جاری رکھنے کی اجازت دے۔ نارتھ اور ساؤتھ تلنگانہ ڈسکام ڈائریکٹر گنپتی و سوامی ریڈی نے الیکٹریسٹی ریگولیٹری کونسل کے صدرنشین سری رنگا راؤ سے ملاقات کی اور آئندہ سال کے لیے آمدنی کی ضرورت ARR رپورٹس حوالے کی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دونوں اداروں کی آمدنی اور اخراجات میں 10,535 کروڑ روپے کا فرق ہوگا۔ ریاستی حکومت نے اس خسارے پر قابو پانے فنڈز فراہم کرنے کا وعدہ کیا ہے، اس لیے برقی قیمتوں میں کوئی نظر ثانی نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن GHMC کے سابق میئر بونتورا موہن نے واضح کیا کہ ان کو CBI نے فرضی CBI عہدیدار سرینواس کی گرفتاری کے معاملے میں نوٹس جاری نہیں کی۔ انہوں نے برہمی کا اظہار کیا کہ اس معاملے پر جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ نقلی CBI عہدیدار سرینواس کی سرگرمیوں سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں تھا، سوائے اس کے کہ اس کا تعارف ایک تقریب میں ہوا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جانچ ایجنسیاں اگر ان کو طلب کرتی ہیں تو وہ جائیں گے اور اس معاملے پر جواب دیں گے۔ انہوں نے مرکزی حکومت پر تلنگانہ کے ساتھ امتیاز اور TRS لیڈروں کو نشانہ بنانے کا الزام لگایا۔ انہوں نے کہا کہ وہ سٹہ بازی کے کاروبار میں ملوث نہیں اور وہ نہیں جانتے کہ کوٹم ریڈی سریدھر ریڈی کون ہے۔ شہر حیدرآباد کے علاقے LB نگر کے تحت ناگول سنیہا پوری کالونی میں فائرنگ کے واقعے سے سنسنی پھیل گئی۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق 2 حملہ آوروں نے جویلرز میں گھس کر دکان کے مالک پر فائرنگ کی، جس میں وہ شدید زخمی ہو گئے۔ بعد ازاں وہ وہاں سے طلائی زیورات لوٹ کر فرار ہو گئے۔ مقامی لوگوں نے زخمی کو اسپتال منتقل کیا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر مقدمات درج کر کے ملزمین کی تلاش شروع کر دی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اس سارے منظر کا CCTV فوٹیج میں قید ہو گیا ہے، جس کی تفتیش کرتے ہوئے پولیس کارروائی کر رہی۔ ریاستی وزیر فائنانس ہریش راؤ نے BJP پر بلیک میل کی سیاست کا الزام عائد کیا اور کہا کہ TRS ایجنسیوں کی کارروائیوں سے خوفزدہ نہیں ہوگی بلکہ اس کا مقابلہ کرے گی۔ انہوں نے ریاستی وزیر کیشور اور MLC کویتا کے ساتھ جگتیال کا دورہ کیا۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے ہریش راؤ نے کہا کہ 7 دسمبر کو چیف منسٹر نئے کلیکٹریٹ اور پارٹی آفس کا افتتاح کریں گے اور جلسے سے خطاب کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ تحریک کے تعلق سے BJP جھوٹا پروپیگنڈا کر رہی ہے، اس پر عوام کو بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے شرمیلا کو BJP کی چھوڑی گئی تیر قرار دیا ہے اور کہا کہ جہاں بھی انتخابات ہو رہے وہاں ED اور انکم ٹیکس CBI کے دعوے ہو رہے ہیں۔ شہر میں آوارہ کتوں کی بہتات شہریوں میں خوف و دہشت کا سبب بن گئی ہے۔ آوارہ کتوں کی سرگرمیاں شہریوں بالخصوص اسکولی طلبہ و خواتین کے لیے خطرناک ثابت ہو رہی۔ علاقے مہدی پٹنم دلشاد نگر کالونی میں اس طرح کا ایک واقعہ پیش آیا۔ آوارہ کتے کے حملے میں ایک کمسن لڑکا زخمی ہو گیا۔ کتے نے بچے کا تعاقب کرتے ہوئے اس پر حملہ کر دیا۔ اس طرح کے خطرناک واقعات کے تدارک اور روک تھام کے لیے بلدیہ کی جانب سے کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں کیے جاتے۔ افسوس کہ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی مجرمانہ غفلت اب شہریوں کی زندگی کے لیے خطرناک ثابت ہو رہی۔ سابق میں اس طرح کے آوارہ کتوں کے حملے میں ایک کمسن لڑکا ہلاک ہو گیا تھا۔ یہ دردناک واقعہ کلسم پورہ حدود میں پیش آیا تھا، جبکہ قلعہ گولکنڈہ میں ایک کمسن لڑکا جو مکان کے سامنے کھیل رہا تھا، آوارہ کتوں نے حملہ کرتے ہوئے لڑکے کو ہلاک کر دیا تھا۔ ان سنگین اور خطرناک واقعات کے بعد بھی کسی قسم کے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ ایسا آوارہ کتوں کی دہشت اس قدر پیدا ہو گئی ہے کہ شہریوں اپنے تحفظ پر سوال اٹھانے لگے
لگے ہیں اور آوارہ کتوں کی بہتات اور ان کی سرگرمیاں اس قدر بڑھ گئی ہیں کہ وہ غول کی شکل میں نمودار ہوتے ہیں اور باضابطہ ایک جھنڈ کی شکل میں شہریوں پر حملہ کر رہے گاڑیوں اور موٹر سائیکل رانوں کا تعاقب کیا جاتا ہے اور کئی شہری کتوں کے سبب حادثات کا شکار ہو کر زخمی ہوئے ہیں۔ آوارہ کتوں کی بہتات مہدی پٹنم، ٹولی چوکی، سالار جنگ کالونی، سمتا کالونی یا پھر چند مخصوص علاقوں تک محدود نہیں بلکہ شہر کے دیگر علاقوں میں بھی آوارہ کتوں کی کثرت سے دہشت کا سبب بنی ہوئی ہے۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. बाबा अकबर खान जी जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान मात्र 72 घंटों में करते हैं, वो भी फोन पर। जैसे वशीकरण, मनचाहा प्यार, शादी न होना, तलाक, गृह क्लेश, प्रेम विवाह, मुतकरनी, सोतन दुश्मन से छुटकारा, काला जादू, गणाधन आदि तांत्रिक विद्या और रिद्धि सिद्धियों के मालिक काले इल्मों के बेताज बादशाह जो सभी समस्याओं का समाधान करते हैं। अगर आप भी किसी समस्या से परेशान हैं तो आज ही संपर्क करें बाबा अकबर खान जी से। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना में अक़लियतों को रोजगार में मुनासिब नुमाइंदगी के लिए कोचिंग फराहम करने के मकसद से हुकूमत ने 2015 में तेलंगाना स्टेट मिनॉरिटी स्टडी सर्कल का क़याम अमल में लाया, लेकिन ये इदारा अपने क़याम के मकासद की तकमील में नाकाम हो चुका है और इसकी तमाम तर सरगर्मियाँ ठप हो गई हैं। सिविल सर्विसेज, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड, बैंक्स, पुलिस, मुसल्ह अफवाज और दीगर पेशा वाराना कोर्सेज में अक़लियती उम्मीदवारों को रहनुमाई और कोचिंग फराहम करने के मकसद से 24 सितंबर 2015 को स्टडी सर्कल का इफ्तिताह अमल में लाया, लेकिन गुज़िश्ता 7 सालों में स्टडी सर्कल के जरिए एक भी ठोस प्रोग्राम मुनक़िद नहीं हुआ जिसके जरिए ये दावा किया जा सके कि स्टडी सर्कल की रहनुमाई के नतीजे में उम्मीदवार रोजगार हासिल करने में कामयाब हुए। हुकूमत की जानिब से इब्तिदा में 6 करोड़ रुपए बजट मुख्तस किया गया, लेकिन बाद में उसे घटाकर 2 करोड़ कर दिया गया। बजट की इजराई के मामले में हुकूमत फिरागदिली का मुजाहरा नहीं किया और किसी भी साल मुकम्मल बजट की इजराई अमल में नहीं आई। गुज़िश्ता 8 सालों में जो कुछ भी बजट जारी किया गया वो सिर्फ तनख्वाहों और दीगर जरूरियात पर खर्च हुआ। स्टडी सर्कल की जानिब से हर साल 100 अक़लियती उम्मीदवारों को सिविल सर्विस कोचिंग के लिए स्पॉन्सर किया जा रहा, लेकिन आज तक एक भी उम्मीदवार IAS के लिए मुंतखब नहीं हुआ। इब्तिदा में बाज़ उम्मीदवार प्रीलिम्स इम्तिहानात में कामयाब जरूर हुए, लेकिन मेन इम्तिहानात में कामयाब ना हो सके। 2 उम्मीदवार इंटरव्यू तक पहुँचने के बाद वहाँ नाकाम हो गए। सिविल सर्विसेज कोचिंग में नाक़िस मुजाहरे की अहम वजह हुकूमत की शराइत है। उम्मीदवारों के लिए देही इलाकों में सालाना 1.5 लाख और शहरी इलाकों में सालाना 2 लाख रुपए की आमदनी की हद मुकर्रर की गई, जिसके नतीजे में गैर संजीदा उम्मीदवार कोचिंग के लिए रुजू हो रहे। रियासती वज़ीर अफज़ाइश मवेशिया वसमकियात फ़रोग़ डायरी और सिनेमाटोग्राफी तलासानी श्रीनिवास यादव ने कहा है कि हैदराबाद जो एक ग्लोबल सिटी के तौर पर तरक्की कर रहा, उसमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम को मजीद बेहतर बनाने के लिए तेलंगाना रियासती हुकूमत सख्त मेहनत कर रही। रवां माह की 9 तारीख को चीफ मिनिस्टर कल्वाकुंटला चंद्रशेखर राव मेट्रो रेल मनसूबे का दूसरा मरहले की संगे बुनियाद रखेंगे। इस सिलसिले में वज़रा तलासानी श्रीनिवास यादव, महमूद अली और सबिता इंदिरा रेड्डी ने मेट्रो के MD NVS रेड्डी से मुलाकात की है और उनसे माइंड स्पेस जंक्शन राजेंद्र नगर के तेलंगाना पुलिस ग्राउंड्स का भी दौरा किया, जहां पर संगे बुनियाद रखा जाना है। माइंड स्पेस जंक्शन और ट्रैफिक डाइवर्शन के मौज़ूआत का ओहदेदारों के साथ जायजा लिया गया। इस तरह पुलिस ग्राउंड में जलसे गाह का तयन, जलसे में आने वाले लोगों की गाड़ियों की पार्किंग वगैरह के मसाइल पर ओहदेदारों को कई हिदायत दी। इस मौके पर वजीर तलासानी श्रीनिवास यादव ने कहा है कि चीफ मिनिस्टर KCR 6250 रुपए की लागत से शुरू किए जाने वाले मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के दूसरे मरहले का संगे बुनियाद रखने के बाद जल्द से आम में शिरकत करेंगे।
تلنگانہ حکومت نے برقی صارفین کو بڑی راحت فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ آمدنی و اخراجات میں جو 10,535 کروڑ روپے کا خسارہ حکومت سے ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ واضح رہے کہ مرکز نے برقی قوانین میں ترمیم کر کے آئندہ سال سے فی یونٹ 30 پیسے اضافے کے اختیارات ڈسٹریبیوشن کمپنیوں کو دیے تھے، جس پر ایک ہفتے قبل ترمیمی نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا تھا، جس کا جائزہ لینے کے بعد حکومت نے عوام پر مزید مالی بوجھ عائد نہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ تلنگانہ کی 2 پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیوں نے اسٹیٹ الیکٹریسٹی ریگولیٹری سے درخواست کی ہے کہ وہ برقی کی موجودہ قیمتوں کو آئندہ مالیاتی سال 2023-24 کے لیے جوں کا توں جاری رکھنے کی اجازت دے۔ نارتھ اور ساؤتھ تلنگانہ ڈسکام ڈائریکٹرز گنپتی و سوامی ریڈی نے الیکٹریسٹی ریگولیٹری کونسل کے صدرنشین سری رنگا راؤ سے ملاقات کی اور آئندہ سال کے لیے آمدنی کی ضرورت ARR رپورٹس حوالے کی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ دونوں اداروں کی آمدنی اور اخراجات میں 10,535 کروڑ روپے کا فرق ہوگا۔ ریاستی حکومت نے اس خسارے پر قابو پانے فنڈز فراہم کرنے کا وعدہ کیا ہے، اس لیے برقی قیمتوں میں کوئی نظر ثانی نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر۔ تلنگانہ میں مسلم عہدیدار ناانصافی کا شکار، اہم عہدوں پر 4% نمائندگی بھی نہیں۔ 33 کلیکٹرز میں 2 مسلمان، ایک بھی ایڈیشنل کلیکٹر نہیں۔ اہم عہدوں سے ہٹا کر غیر اہم پوسٹنگ سے عہدیداروں میں مایوسی۔ برقی شرحوں میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا، عوام کو بڑی راحت۔ حکومت نے محکمہ برقی کی آمدنی اور اخراجات کے خسارے 10,535 کروڑ روپے ادا کرنے سے اتفاق کیا۔ سابق میئر GHMC بونتورام موہن نے CBI کے نشانے پر تلنگانہ میں CBI اور انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ و انکم ٹیکس کارروائیوں کے دوران سابق میئر بیرام موہن نے کہا انہیں CBI کی جانب سے کوئی نوٹس نہیں ملی۔ ناگل میں زیورات کی دکان میں فائرنگ، 2 افراد زخمی، حملہ آور قیمتی زیورات لے کر فرار، شمالی ہند کی ریاستوں کی ٹولیوں پر شبہ۔ وزیر فائنانس ہریش راؤ نے BJP پر بلیک میل کی سیاست کا لگایا الزام اور کہا TRS ایجنسیوں کی کارروائیوں سے خوفزدہ نہیں ہوگی بلکہ اس کا مقابلہ کرے گی۔ شہر میں آوارہ کتوں کا غول، شہریوں میں خوف و دہشت۔ مہدی پٹنم میں کتے کے حملے میں کمسن لڑکا زخمی، GHMC خواب غفلت میں۔ منارٹی اسٹڈی سرکل کی سرگرمیاں ٹھپ، اقلیتی امیدواروں کے لیے کوئی کوچنگ نہیں۔ سول سروسز کوچنگ کی شرائط میں تبدیلی ضروری، 7 برسوں میں ایک بھی مسلم منتخب نہیں، کوچنگ کے بجائے صرف میٹیریل کی فراہمی۔ حیدرآباد میں ٹرانسپورٹ سسٹم کو مزید بہتر بنانے حکومت کی مساعی، میٹرو ریل دوسرے مرحلے کے افتتاح کی تیاری۔ وزراء شنواس یادو، محمد محمود علی، سبیتا اندرا ریڈی اور دیگر کا دورہ۔ حکومت نے 9 میڈیکل کالجز میں 3,897 جائیدادوں پر تقررات کی دی منظوری، فی کالج 433 جائیدادیں مختص۔ وزیر صحت ہریش راؤ کا خیر مقدم۔ آصف آباد میں گدھ کی نقل مکانی، محکمہ جنگلات اور ماحولیات کے جہدکاروں میں خوشی کی لہر۔ چندرا بابو نائیڈو کو پولاورم پروجیکٹ کے دورے سے روک دیا گیا۔ آندھرا پردیش کے پولاورم پروجیکٹ کے قریب صورتحال اس وقت کشیدہ ہو گئی جب پولیس نے صدر تلگو دیشم چندرا بابو نائیڈو کو پروجیکٹ کے لیے جانے کے دوران روک دیا۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔